لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير شفيع المذنبين المخاطب بطه ياسين الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد مولانا وسيدنا بالقاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات اللهم صل على محمد. أعزائي المحترم، قبل اس کے آغاز گفتگو ہو، مدارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائے، اور اس کا ثواب سید سردار حسین ابن سید حسین اکبر، سید شاہد حسین ابن سید سردار حسین، اور سید ظفر عباس ابن سید سردار حسین، ان مرحومین کے ارواح کو بخش دے. صلوات بر محمد والے فضان محترم، سلسلے گفتگو آج اپنے چوتھے مرحلے میں ہے، اور اپنے اسی موضوع کے تحت گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے آج بھی چند معروضات آپ حضرات کے اذہان میں منتقل کرنا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد پر. ایک اور صلوات پر محمد والے. کل تک کی گفتگو ہماری خلاصتاً کچھ یوں ہے کہ ہم نے ابھی تک روایات و احادیث کی روشنی میں یہ گفتگو کی ہے کہ خود عزاداری اور غم سید الشہداء کا برپا کرنا، یا حسین ابن علی کی یاد منانا اور عاشورہ کو زندہ رکھنا، یہ خود سنت الہیہ ہے. خود پروردگار عالم نے غم حسین میں پوری کائنات کے نظام کو درہم و برہم کر دیا. مسلسل میں پرسوں اور کل کی گفتگو میں آپ کے سامنے تفصیل سے بیان ہو چکا. آج جو بات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ عزاداری
سنت پیغمبر ہے، مسلمان یہ جواب دے کہ انہوں نے اس سنت کو ترک کرنے کی بدعت کیوں کی؟ بجائے اس کے کہ عزاداری کو بدعت کہا جائے، اور میں نے مسلسل جو لوگ نہیں حاضر تھے وہ الحمدللہ ریکارڈ ہو رہی گفتگو آپ اٹھا کر کے دیکھ لیں، علماء اہل سنت کے بزرگ علماء اور ان کی بھاری بھرکم کتابیں جن کا حوالہ کل دیا جا چکا اور جس کے ذیل میں گفتگو ہو چکی کہ خود خالق کائنات نے حسین ابن علی کے غم کو کس حد تک اس کائنات پر پھیلایا ہے، اور حسین ابن علی کے غم میں یہ کائنات کس حد تک روئی ہے۔ آج جو گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ خود عزاداری اور سید الشہداء کا غم، یہ سنت پیغمبر ہے۔ بہت توجہ کریں آپ، سنت کسے کہتے ہیں؟ خود سنت کی تعریف کیا ہے؟ ابھی بزرگان آگے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے لیے مشکل ہو جاتی ہے جب گفتگو جو ہے وہ بہت ہی نیچے کی جائے، مگر ہماری نظر میں بچے بھی ہوتے ہیں اور جوان بھی۔ خود سنت کسے کہتے ہیں؟ سنت کی تعریف کیا ہے؟ اگر کوئی یہ پوچھے کہ واقعی سنت کیا ہے تو اس کا بھی تو جواب ہونا چاہیے۔ توجہ کریں، ایک ذرا سے فرق کے ساتھ تقریباً تعریف سنت ایک ہی ہے ہمارے یہاں اور عالم اسلام میں، پر ان کے یہاں دائرہ تھوڑا محدود ہے اور تنگ ہے، ہمارے یہاں دائرہ تھوڑا وسیع ہے۔ بہت توجہ کریں آپ، سنت یعنی قول پیغمبر، فعل پیغمبر اور تقریر پیغمبر۔ قول پیغمبر یعنی جو کچھ پیغمبر نے فرمایا ہو، جو کچھ پیغمبر نے کہا ہو کرنے کو، وہ کام سنت بنے گا۔ فعل پیغمبر یعنی جو کام پیغمبر نے خود کیا ہو وہ سنت بنے گا۔ اب تیسری چیز ہے اسے سمجھ لے، تقریر پیغمبر۔ تقریر یعنی نہ پیغمبر نے کہا نہ پیغمبر نے کیا، کوئی دوسرا شخص پیغمبر کے سامنے کوئی عمل انجام دے اور اسے دیکھ کے پیغمبر اگر خاموش رہ جائیں تو وہ فعل بھی سنت ہے۔ توجہ کریں آپ، تقریر پیغمبر یعنی پیغمبر کی نظروں کے سامنے کوئی کام اگر انجام دیا جائے اور کوئی شخص کوئی کام کرے اور پیغمبر نے اسے دیکھنے کے باوجود نہیں روکا، نہیں ٹوکا، نہیں اس کی مذمت کی، نہیں منع کیا، تو آٹومیٹک یہ فعل سنت بنے گا۔ توجہ کریں، تو تین چیزیں ہو گئیں، قول پیغمبر، فعل پیغمبر یعنی پیغمبر کسی چیز کے بارے میں سیدھے سیدھے حکم دے دیں تو یہ سنت کا جز ہے، کسی چیز کے کو پیغمبر نے خود انجام دیا ہو یہ بھی سنت ہے، لیکن پیغمبر نے نہ کہا اور نہ پیغمبر نے کیا، کسی اور انسان نے پیغمبر کے سامنے اگر کوئی عمل انجام دے دیا اور پیغمبر اسے دیکھ کے خاموش رہ جائیں تو یہ فعل سنت بنے گا۔ توجہ کریں آپ، یہ تیسرا بڑا عجیب سا ہے نا، مگر یہ عجیب کیوں لگ رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے اصل میں پیغمبر کو پہچانا نہیں ہے، ہم نے اصل میں ان ہستیوں ہی کو نہیں پہچانا ہے جنہیں خدا نے ہماری ہدایت کے لیے بھیجا ہے۔ یعنی یہ عام انسان تو ملاحظہ کر سکتا ہے، خائف ہو سکتا ہے تعلقات کے ٹوٹنے کی وجہ سے اور گھبرا کر کے، اور کیا کہیں گے اور کیا سوچیں گے اور ہم سے کیا مطلب، اور جانے دو جو جیسا کر رہا ہے، یہ ہم اور آپ کر سکتے ہیں،
مگر اللہ جنہیں ہدایت کی ذمہ داری دے کر کے بھیجتا ہے یا جنہیں ہادی بنا کر کے بھیجا گیا ہے وہ کسی غلط کام پہ خاموش رہ نہیں سکتے۔ اگر ان کی نظروں کے سامنے کوئی قبیح عمل انجام دیا جائے گا تو پیغمبر کی ذمہ داری یہ ہے کہ پیغمبر بولیں، پیغمبر کی ذمہ داری ہے کہ پیغمبر ٹوکیں، پیغمبر کی ذمہ داری ہے کہ پیغمبر منع کریں۔ اور یہیں سے یہ استدلال ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی کام پیغمبر کے سامنے کر رہا ہے اور پیغمبر نے دیکھنے کے باوجود خاموشی اختیار کر لی تو اس کا مطلب دلیل ہے کہ یہ کام جائز ہے۔ بہت توجہ کریں، یہ سنت کی وہ تعریف ہے کہ جو برادران اسلامی کے ہاں ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، یعنی سنت کی یہ وہ تعریف ہے کہ جو تمام علماء اہل سنت اس کے قائل ہیں، تمام عالم اسلام اس کا قائل ہے۔ توجہ کریں آپ کہ اگر کوئی چیز پیغمبر نے کہہ دی تو سنت، کوئی فعل پیغمبر نے کر لیا تو سنت، پیغمبر کے سامنے کوئی دوسرا انجام دے اور پیغمبر خاموش رہ جائیں، توجہ کریں، تو یہ بھی سنت، یہ ہے عالم اسلام کے ہاں سنت۔ اب اپنا مکتب بیان کر دیں، اسی دائرے کو تھوڑا سا بڑا کر لیجئے۔ وہ کہتے ہیں قول پیغمبر، فعل پیغمبر، تقریر پیغمبر سنت۔ ہم کہتے ہیں جی نہیں، اس دائرے کو بڑھائیے، قول معصوم، فعل معصوم، تقریر معصوم۔ صرف پیغمبر نہیں، کوئی بھی معصوم ان 14 شخصیتوں میں سے کوئی بھی اگر کوئی بات کہہ دے تو یہ سنت، یا عمل انجام دے دیں تو یہ سنت، یا ان 14 میں سے کسی کے سامنے بھی اگر کوئی دوسرا کوئی عمل انجام دے دے اور یہ دیکھ کے خاموش رہ جائیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ فعل جائز ہے۔ توجہ کریں، اور یہ عالم اسلام میں مشکل اس لیے آئی کیونکہ ہمارے ہاں عصمت کا دائرہ وسیع ہے اور 14 شخصیتیں ہیں جنہیں ہم معصوم مانتے ہیں۔ معصوم ماننا یعنی یہ کوئی بات غلط کہہ نہیں سکتے، یہ کوئی فعل غلط کر نہیں سکتے، اور ان کے سامنے اگر کوئی عمل انجام دے تو یہ دیکھ کر کے چپ نہیں رہ سکتے۔ مگر جن کے ہاں عصمت کا دائرہ تنگ ہے، انہوں نے صرف پیغمبر اسلام کی حد تک عصمت کو محدود رکھا ہے کہ نہیں صرف پیغمبر معصوم ہیں، تو ان کے ہاں عصمت کا دائرہ بھی تنگ ہے۔ توجہ کریں، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ اب مسئلہ یہ شروع ہوگا کہ پیغمبر اسلام کی حیات میں اسے تلاشا جائے کہ ایسا تو نہیں ہے کہ عزائے سید الشہداء کے سلسلے میں پیغمبر نے کچھ کہا ہو، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ فرش ادائے حسینی کے سلسلے میں پیغمبر نے خود کچھ عمل انجام دیا ہو، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پیغمبر کے سامنے کچھ لوگوں نے عزاداری کی ہو اور پیغمبر دیکھ کے خاموش رہ گئے ہوں۔ ان میں سے اگر کوئی ایک نقطہ بھی تاریخ سے ثابت ہو جائے گا تو اپنے آپ یہ طے ہو جائے گا کہ عزاداری سنت پیغمبر ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر۔ میں آج آخری گفتگو کو آج اسی منزل کے اوپر روکتے ہوئے، کل کی گفتگو انشاءاللہ اگلے فقرے کے اوپر کرنا ہے، لہذا باتیں بہت سی ہیں، مگر صرف خلاصتاً آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں۔ اب پیغمبر اسلام کی حیات میں تلاش کرنا ہوگا کہ آیا پیغمبر نے حسین ابن علی کی شہادت یا حسین ابن علی کا غم منانے کے سلسلے میں کچھ کہا ہے یا نہیں کہا، آیا پیغمبر نے حسین ابن علی کی شہادت کے سلسلے میں خود غم منایا ہے یا نہیں منایا۔ بہت توجہ کریں، آیا پیغمبر نے خود حسین ابن علی کی شہادت کے سلسلے میں اگر کسی نے پیغمبر کے سامنے عزا برپا کی ہے تو پیغمبر نے اسے روکا ہے یا ٹوکا ہے یا خاموش رہے ہیں۔ بہت توجہ کریں، بالکل سیدھی سیدھی بات ہے، اور یہ کوئی اپنے ہاں کا قانون نہیں ہے۔ ہم چہاردہ معصومین کی گفتگو تو نہیں کر رہے، ہم تو صرف پیغمبر ہی کی بات کر رہے ہیں، یعنی دائرے کو مختصر ہی رکھ کر کے کم از کم پیغمبر کا عمل تو سنت ہے، کم از کم پیغمبر کا فعل تو سنت ہے، کم از کم پیغمبر کی تقریر تو سنت ہے۔ اور اسے آگے بڑھانے سے پہلے ایک جملہ اور عرض کر رہا ہوں اپنے اس بیدار مجمع کے لیے، توجہ کریں کہ کل کی اور پرسوں کی دو دن کی گفتگو
میں نے آپ کے سامنے یہ ثابت کیا کہ عزاداری سید الشہداء اصل میں سنت الہیہ ہے. آج کی مجلس اپنے آپ یہ ثابت کرتی ہے کہ عزاداری سید الشہداء سنت پیغمبر. اب آپ دیکھیں کہ میں نے اس ترتیب کو کیوں رکھا تھا, توجہ کریں. یعنی ایک طرف سنت پروردگار ہے, ایک طرف طریقہ کار الہی ہے, اور ایک طرف عمل پیغمبر ہے, سنت پیغمبر ہے. اب قرآن مجید کھولیے, سورہ حجرات کی پہلی آیت, توجہ کریں, سورہ حجرات کی پہلی آیت, ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. جاگے گئے میرا مجمع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اے صاحبان ایمان, ایسا کرو کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. اے مومنوں, تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ کے بھی پیچھے چلو, رسول کے بھی پیچھے چلو. اتنے بڑے مومن نہ بنو کہ اللہ سے بھی دو چار قدم آگے بڑھ جاؤ, پیغمبر سے بھی آگے بڑھ جاؤ. اے صلوات پر محمد والے محمد. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ. اے صاحبان ایمان, نہ اللہ سے آگے بڑھو نہ رسول اللہ سے آگے بڑھو. توجہ کریں, میں کبھی کبھی کہتا ہوں قرآن واقعی پڑھیں, جو لطف قرآن میں ہے وہ کہیں نہیں ہے. اگر پروردگار صرف رسول کے لیے کہہ دیتا تو یہ آیت مخصوص ہو جاتی راستہ چلنے کے لیے. توجہ کریں, اگر صرف یہ کہہ دیتا کہ اے صاحبان ایمان رسول سے آگے نہ بڑھو تو امت مسلمہ بہت آسانی سے اسے کہہ دیتی کہ راستہ چلنے کے لیے ہے. کہ دیکھو جب راستہ چل رہے ہو, سڑک پہ ہو, راستے پہ ہو, تو خبردار پیغمبر کے پیچھے چلو. اور پھر ہمارے پاس کوئی دلیل نہ ہوتی. توجہ کریں کہ بھئی ہو سکتا ہے کہ مسلمان پیغمبر سے آگے آگے بڑھ کے چلتے ہوں, اس لیے اللہ نے احترام پیغمبر میں روک دیا کہ خبردار شرم نہیں آتی, تمہارا نبی چل رہا ہے تو تم پیچھے چلو, نبی آگے چلے. مگر اللہ نے پیغمبر کے پہلے اپنی ذات کو رکھ دیا. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ. اب اللہ تو راستہ چلتا نہیں, اللہ تو چہل قدمی کرتا نہیں, اللہ تو سفر کرتا نہیں مسلمانوں کے ساتھ, لہذا اس نے اپنے ساتھ پیغمبر کو رکھا. اب سیدھا ترجمہ یہ نکلے گا کہ یہاں بات صرف راستہ چلنے کی نہیں ہو رہی ہے, عمل میں پیغمبر سے آگے بڑھنے سے روکا گیا. صلوات بڑھے محمد والے محمد. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ, و اللہ سے ڈرو. ان اللہ سمیع علیم, اللہ سب سنتا ہے اور سب جانتا ہے. یہ سورہ حجرات پہلی آیت ہے, بالکل پہلی آیت. توجہ, اب حجت تمام ہے نا. سنت الہیہ گفتگو ہو چکی, سنت پیغمبر, پیغمبر عزاداری کے سلسلے میں کیا کہتے ہیں. پیغمبر کو نہیں معلوم ہے کہ اس دن کی عظمت کیا ہے, اور اس دن کی افادیت کیا ہے, اور یہ دن کتنا بابرکت ہے, اور اس دن کیا کیا ہوا, اور اس دن جناب آدم کی توبہ قبول ہوئی, اور اس دن جو ہے جناب نوح کی کشتی جو ہے وہ ٹھہری, اور اس دن جناب موسیٰ اپنی قوم کو لے کے خیریت سے دریائے نیل سے نکلے, وغیرہ وغیرہ. کتنا با فضیلت. پیغمبر کو نہیں معلوم ہے کہ حسین شہید ہے, اور شہید زندہ ہوتا ہے, اور زندہ کا ماتم نہیں ہوتا, کچھ نہیں معلوم. قرآن کہہ رہا ہے دیکھو اتنے بڑے مومن نہ بنو. وہ کچھ لوگ ہوتے تھے اس زمانے میں بھی ایسے تھے, توجہ کریں, کہ جو عملی میدان میں پیغمبر سے آگے چلنے کی کوشش کرتے. پیغمبر نے ایک دن تقریر کی, وہ ایک خطبہ دیا. اتفاق سے موضوع الگ الگ ہوتا ہے تقریروں کا, تو اس دن اتفاق سے دنیا کی مذمت کے اوپر پیغمبر بول رہے تھے. تو دنیا فانی ہے, اور دنیا سے دل نہیں لگانا چاہیے, اور دنیا کی محبت ہر برائی کی جڑ ہے, اور دنیا زدگی یہ ہے, اور جس کے دل میں دنیا کی محبت ہے اس کا یہ خسارہ, وغیرہ وغیرہ. اور دنیا دنیا دنیا.
اب ظاہر ہے پیغمبر بیان کر رہے ہیں دنیا کی مذمت، پیغمبر نے خطبہ دیا، مجمع نے سنا، دوسرے دن ایک عورت روتی پیٹتی پیغمبر خدمت میں آئی، کہ یا رسول اللہ کل آپ نے کون سی تقریر کر دی، کیا ہو گیا؟ خیریت؟ میں نے مذمت دنیا کے اوپر کچھ کہا تھا، کہو صاحب آپ کی تقریر سن کر کے ہمارے شوہر صاحب گھر بار چھوڑ کے پہاڑ پہ چلے گئے، ان کا آپ گھر بھر میں دل نہیں لگتا ہے اور بیوی بچوں سب کو چھوڑا اور پہاڑ پہ جا کے بس گئے، بڑا سمجھایا، پورا گھر گیا، پورا محلہ گیا، سارے خاندان والے گئے، مگر کسی قیمت پہ آنے پہ راضی نہیں ہے. پیغمبر نے سنا، چہرہ لال ہو گیا، کچھ اصحاب کو بلایا کہا جاؤ انہیں لے کر کے آئے، گئے دو چار لوگ انہیں پکڑ کر کے لے کر کے آئے. پیغمبر نے ان سے پوچھا کہ اچھا یہ بتاؤ میں اپنے اہل و عیال کے ساتھ اسی دنیا میں رہ رہا ہوں اور میں نے پہاڑ پہ جا کر کے بستی نہیں بسائی، تم نے میری تقریر سن کر کے گھر چھوڑ کے پہاڑ پہ چلے گئے، اتنا زیادہ اثر ہو گیا. لہذا قرآن یہ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے مومنو، اگر صاحب ایمان ہو، اگر ایمان ہے، اگر مومن ہو، لا تقدموا بین یدی اللہ، اللہ سے آگے کیوں بڑھ رہے ہو، وہ رسول ہے اور اس کے پیغمبر سے آگے کیوں بڑھ رہے ہو. واتقوا اللہ، دیکھو اللہ سے ڈرو، ان اللہ سمیع علیم، اللہ سننے والا بھی ہے اور جاننے والا بھی. توجہ. تو میں عرض یہ کر رہا تھا آپ کی خدمت میں کہ اب ہمیں پیغمبر کی حیات میں یہ تلاشنا کہ آیا پیغمبر نے عزائے سید الشہداء کے سلسلے میں کوئی اقدام کیا ہے یا نہیں، چاہے وہ قول کے اعتبار سے ہو یا فعل کے اعتبار سے ہو یا تقریر کے اعتبار سے ہو. توجہ کریں آپ. تو یہ وہ باب ہے عزیزو کہ جب آپ اس نقطے پہ تاریخ کو دیکھنا شروع کریں گے تو آپ یقین جانیے کہ پورا عشرہ صرف اگر اسی گفتگو کے تحت پڑھا جائے تو 10 مجلسیں ناکافی ہیں. اس حد تک مواد کتب اسلامی میں محفوظ ہے کہ کس قدر اہتمام برتا گیا ہے. حسین ابن علی کی عزاداری اور غم سید الشہداء کو منانے کے سلسلے میں یہ روایت جو آدھی پڑھی جاتی ہے اور میں نے بھی کل آپ کے سامنے آدھی پڑھی تھی. خود پہلا مسئلہ، پیغمبر اسلام آغوش میں حسین ابن علی کو لیے اور زارو زار پیغمبر رو رہے ہیں، ماں کی نظر پڑی کہ بابا خیریت تو ہے، صرف یاد دلا رہا ہوں جیسا تک بیان کر چکا ہوں اس کے آگے کی روایت سنے. کس چیز نے آپ کو رولا دیا؟ کہ میرے لال یہ جبریل ابھی ابھی انہوں نے خبر دی کہ میری امت حسین ابن علی کو، میرے بچے کو، میرے اس نواسے کو 3 شب و روز کا بھوکا و پیاسا میدان کربلا میں ذبح کر دے گی. فاطمہ بھی رونے لگی. توجہ. عمل پیغمبر سے ثابت ہے کہ حسین ابن علی کی شہادت کی خبر پر رونا سنت پیغمبر ہے. آگے سنیں، شہزادی نے ایک سوال کیا کہ بابا یہ واقعہ کب ہوگا؟ باپ ہوں گے؟ بنے میں نہیں ہوں، میں گانی تم بھی نہیں ہوں، علی و حسن کا کوئی نہیں ہوگا، پھر میرے بچے کی صفے ادا کون بچھائے گا؟ کون آنسو بہائے گا حسین ابن علی پہ؟ روئے گا کون؟ اب یہاں سے پتہ نہیں کہاں سے یہ گفتگو جو ہے وہ مڑ گئی. البتہ میں نے جہاں تک تاریخ دیکھا، جو کسی تاریخ میں، کسی کتاب میں یہ جملہ نہیں ملا کہ جو مشہور ہو گیا ہے. اصل لفظ یہ ہے کہ پیغمبر نے جواب دیا، میری امت کے مرد جو اللہ پیدا کرے گی، قوم اور پیدا کرے گا اور یہ سب کچھ، میری امت کے مرد حسین کے مردوں کا ماتم کریں گے اور میری امت کی عورتیں حسین کی عورتوں کا ماتم کریں گے. اور اے فاطمہ، توجہ کریں، یہ
गम हुसैन इब्ने अली का हर नस्लन बादा नस्लिन हर बाद में आने वाली नस्ल में ताज़ा होता चला जाएगा। इसको भी आप तारीख के तनाजुर में देख सकते हैं, ये वाकई पैगंबर इस्लाम की ऐसी पेशन गोई है कि जो सब दरसद सादिक आती है। कोई गम उरूज से चलता है जवाल की तरफ, ये अजीब गम है कि जो इख्तिसार से चला है और कायनात पे फैलता चला जा रहा है। तवज्जो करें आप, हर बाद में आने वाली नस्ल ये गमे हुसैन और ताजा होता चला जाएगा। और ऐ फातिमा, मैं रोजे महशर हुसैन इब्ने अली पे रोने वाले अदादारों जो मर्द हैं उनकी शिफात मैं करूंगा और जो औरतें हैं उनकी शिफात तुम करना। और ऐ फातिमा, मैं खुद हुसैन इब्ने अली पे रोने वालों का हाथ पकड़ करके उन्हें मुस्कुराते लबों के साथ बहिश्त में दाखिल करूंगा। आखिर में पैगंबर ने एक फकरा और इरशाद फरमाया कि जो अलग से हदीस के तौर पे पढ़ा जाता है, ए फातिमा भाई इतना समझ लो कि महशर में हर आंख रो रही होगी सिवाय उस आंख के कि जो गमे हुसैन में रोती हो। हर आंख रो दे हश्र बहरहाल रोएगी सिवाय उस आंख के जो गमे हुसैन में रो चुकी हो, गमे हुसैन में आंसू बहा चुकी हो। तवज्जो करें, भरी पड़ी तारीख में, ये तारीख की किताबों में ये रवा है। तवज्जो, पैगंबर इस्लाम गुजर रहे एक रास्ते से, बल्कि एक सफर से वापस आ रहे हैं और अभी मदीने के करीब है, असहाब साथ में है। और तवज्जो करें आप, असहाब साथ में है कि अचानक पैगंबर ने अपनी सवारी रोक दी और सवारी ही पे बैठे बैठे रोने लगे। अभी मैं आ रहा हूं हवालों की तरफ। असहाब आगे बढ़कर के आए, या रसूलल्लाह खैरियत तो? मोरखीन ने सन तो नहीं लिखा, मगर ये लिखा है कि उस वक्त हुसैन इब्न अली की उम्र 2 बरस की थी। या रसूलल्लाह खैरियत? कहा, ये जिब्रील हैं जिन्होंने अभी अभी ये खबर ला करके दी है कि या रसूलल्लाह अगर आप चाहें तो मैं उस सरजमीन की खाक आपको ला करके दूं जिस पर हुसैन को शहीद किया जाएगा। और ये कहकर के पैगंबर इस्लाम ने गिरिया किया और फिर सफर को जारी रखा। मदीने आए, मस्जिद में आए, दोनों नवासों को लेकर के खुद ऊपर मिंबर पे बैठे और अपने नीचे के जीने पे हसनैन को बिठाया। असहाब का मजमा है, पैगंबर इस्लाम ने खुतबा दिया और खुतबा देने के बाद दोनों बच्चों के सरों पे हाथ रखा, दाहिना हाथ इमाम हसन के सर पे, बायां हाथ इमाम हुसैन के सर पे, और फिर आसमान की जानिब सर को बुलंद करके कहा, परवरदिगार परवरदिगार मैं तेरा बंदा और तेरा रसूल हूं और ये दोनों मेरे फूल मेरे खानदान में मेरे शजरे में सबसे ज्यादा तैयब व ताहिर व बाबरकत हैं। मगर ये मेरे मालिक जिब्रील ने मुझे ये खबर दी है कि खुद मेरी उम्मत मेरे शहजादे हुसैन को बेजुर्म व खता 3 रोज का भूखा और प्यासा शहीद करेगी। ये पैगंबर मजलिस बन रहे हैं मिंबर पर, असहाब बैठे हुए हैं। तवज्जो करें, कहते पैगंबर ने जैसे ही ये इरशाद फरमाया बावाजे बुलंद असहाब गिरिया कर रहे थे, यहां तक कि पैगंबर को पूछना पड़ा, अतबकून वला तंसुरूनहु, क्या सिर्फ रो रहे हो या जब मौका आएगा तो हुसैन की मदद भी करोगे? तवज्जो करें और आगे बढ़ें। कितना अमले पैगंबर आपको चाहिए? कौले पैगंबर उस रवायत में साबित, रोने वालों की तशवीक की है पैगंबर ने कि जो रोएगा वो कयामत में मुझसे ये अजर पाएगा, मैं उसका हाथ पकड़ करके बहिश्त में दाखिल करूंगा, मैं उसकी शिफात करूंगा। हर आंख रोएगी सिवाय उस आंख के कि जो गमे हुसैन में आंसू बहा चुकी हो। और कोई कौले पैगंबर चाहिए सुन्नत होने के लिए? अमले पैगंबर खुद मिंबर पर हैं, मजलिस खिताब की है पैगंबर ने, खुद रोए हैं, रुलाया है मजमे को। और नहीं ये कि रुलाया है, रोने वालों की तरबियत भी की है।
तवज्जो करें, काशी मजमा एक छोटा सा इशारा है लतीफ़ साई से महसूस कर ले। रोने वालों की रोते ही वक्त पैगंबर ने तरबियत भी कर दी है, यानी वो रोना कोई फ़ायदा नहीं देता कि जो हुसैन की नुसरत के जज्बे के साथ न हो। अब आज़ादारी को कैसा होना चाहिए खुद इस कौले पैगंबर से आप महसूस कर लें। अतबकून सिर्फ रोना है, वला तंसुरूनहु और उसकी मदद नहीं करोगे, तवज्जो करें, यानी रोने वालों के लिए लाजिम यह है कि नुसरत हुसैन का जज्बा ले करके रोएं, हुसैन की नुसरत का जज्बा दिल में पाया जाए। नुसरत हुसैन का जज्बा कैसे, हुसैन की नुसरत इस जमाने में कैसे हो सकती है? आज हम पैगंबर की हुसैन इब्ने अली की नुसरत कैसे कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। और अगर कत्ले हुसैन के बाद हर इमाम ने देखिए इस नुसरत का मुतालबा किया है, इमाम अली से अगर चले तो इमाम अली की हदीसों में नुसरत का मुतालबा, छठे इमाम की हदीस में नुसरत का मुतालबा, खुद मैदान करबला में सैयदुल शुहदा का नुसरत का मुतालबा, हल मिन नासिरिन यंसुरना, आओ मेरी नुसरत के लिए। ये जिस्मानी नुसरत नहीं जो हुसैन इब्ने अली तलब कर रहे हैं, आज नुसरत हुसैन यानी मकसद हुसैन की मदद, आज नुसरत हुसैन यानी कयाम सैयदुल शुहदा और मिशन हुसैन इब्ने अली की मदद। कैसे हम हुसैनी मिशन को फरोग दे सकते हैं या आगे बढ़ा सकते हैं या अपना कौन सा ताबून पेश कर सकते हैं? अगर ये जज्बा बाकी है तो पैगंबर कहते हैं कि फिर हर आंख मैदान महशर में रोएगी सिवाय उस आंख के जो गमे हुसैन में रो चुकी हो। तवज्जो करें आप। अब आइए अब रवायत को वहां से लेकर के चले कि जो तारीख इस्लाम में मोतबर तरीन शख्सियत हिब्रुल उम्मा कहा गया उन्हें, उम्मत की रोशनाई, यानी इतना काम उन्होंने किया है, इतनी हदीसें हैं उनसे, इतनी रवायतें हैं, उतनी तफसीरें हैं, लिहाजा उनका लकब है हिब्रुल उम्मा जनाबे इब्ने अब्बास। तवज्जो करें आप, हवाला नोट कर लें, बड़ी बड़ी तारीख की किताबें, कल एक किताब का नाम लिया था उसे आप फिर देखें, उसमें भी ये वाक़ मौजूद है, मौजमुल कबीर इमाम तबरानी की, बुजुर्ग और पाए के आलिम है, आलम इस्लाम की अहम तरीन किताब है, वो लिखते हैं। यनाबीउल मवद्दा अल्लामा कंदूजी वो लिखते हैं। अरे और आगे बढ़ूं, सुनन तिर्मिजी में है, कहते हैं इब्ने अब्बास ने रवायत की है, कहते हैं रोजे आशूर मैं दोपहर के वक्त सो रहा था कि अचानक मैंने पैगंबर को ख्वाब में देखा, मैंने पैगंबर को ख्वाब में देखा मगर अजीब कैफियत पैगंबर की, पैगंबर की दाढ़ी और पैगंबर के सर पर खाक पड़ी हुई है, यानी चेहरे पे खाक, बाल और दाढ़ी सब में खाक, आलूदा जिस्म खाक से, अजीब कैफियत। मैंने कहा या रसूलुल्लाह ये क्या कैफियत है आपकी, ये क्या आलम है आपका? पैगंबर ने कहा इब्ने अब्बास मेरा हुसैन मार डाला गया, इब्ने अब्बास मेरा हुसैन खत्म हो गया। तवज्जो करें यार, मैंने मजाक नहीं किया था आपसे, जो फिकरा कहा था कि आपने इस सुन्नते पैगंबर को छोड़ने की बिदअत क्यों की। इब्ने अब्बास कहते हैं कि अचानक मेरी नजर पड़ी पैगंबर के हाथों में एक शीशा है, एक शीशे का जर्फ है और उसमें कोई चीज है। मैंने कहा या रसूलल्लाह इसमें आपने क्या लिया है? कहा मैं अभी करबला से आ रहा हूं और इस शीशे में शहरगे हुसैन का लहू है, अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है और मैं हुक्म खुदा से करबला में मौजूद था और मैंने शीशे में इस खून को जमा किया है और अब इसे लेकर के बहिश्त की तरफ जाऊंगा।
اب یہاں سے چھٹے امام کی روایت سن لیں آپ. چھٹے امام فرماتے ہیں ہاں اس وقت سے وہ لہو حسین ابن علی کا اسی شیشے میں بہشت میں جاگزین ہے جس کے سبق رہ رہ کے قائم عرش لرستا رہتا ہے اور یہ تب تک ہوتا رہے گا جب تک قیامت برپا نہ ہو جائے اور خون حسین ابن علی کا بدلہ نہ لے لیا جائے. توجہ کریں جناب ام سلمہ سے سنن ابن داؤد ترمذی میں مستدرک میں کہتے ہیں کہ سلمہ ہی نام کی ایک خاتون ہیں, انہوں نے اس روایت کو نقل کیا. وہ کہتی ہیں کہ ایک روز میں جناب ام سلمہ زوجہ پیغمبر کی خدمت میں حاضر ہوئی اور یہی وہ دن تھا سن 61 ہجری کا عاشور کا دن. کہ جب میں اندر داخل ہوئی تو میں نے دیکھا کہ جناب ام سلمہ زوجہ پیغمبر بیٹھی ہوئی گریہ کر رہی ہیں. میں گھبرا گئی, میں نے ان سے پوچھا کس چیز نے آپ کو رولا دیا, کیوں آپ گریہ کر رہی ہیں؟ ان کا ابھی میں نے حضور کو خواب میں دیکھا, ابھی میں نے پیغمبر کو خواب میں دیکھا. کہ یہ تو بڑا محترم, بڑا مبارک, بڑا نیک خواب ہے, کہاں کسی کو زیارت پیغمبر نصیب ہوتی ہے, مگر آپ گریہ کر رہی ہیں. کہا مگر کس حال میں دیکھا؟ کس حال میں دیکھا؟ کہا میں نے دیکھا کہ پیغمبر کے ریش مبارک اور بالوں کے اوپر خاک پڑی ہے, سارا جسم لہو لہان ہے. میں نے گھبرا کے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کی کیا کیفیت ہے؟ کہ ام سلمہ تم سو رہی ہو, وہاں کربلا میں میرا گھر اجڑ گیا, ام سلمہ میرا حسین مار دیا گیا, ام سلمہ میرا حسین قتل ہو گیا. اللہ اکبر. میں ایک جملہ کہہ کر کے گفتگو کو نتیجے تک لے آؤں, آپ نے کافی گریہ بھی کر لیا ہے, مجلس کو یہیں پہ تمام کرتے ہوئے عزیزو کچھ دنوں کے بعد بالآخر جیسے پورے ملک میں اور تمام طرف عالم اسلام میں شہادت حسین ابن علی کی خبر پہنچی, دیر سویر جناب ام سلمہ تک بھی پہنچی جاتی نا, پہنچتی ہے نا, پہنچتی. جیسے بلاد اسلامی میں ہر طرف خبر شہادت حسین ابن علی بالآخر پہنچی, مدینے پہنچی, دیر سویر پہنچتی ہی جناب ام سلمہ تک بھی پہنچ جاتی. توجہ. اور ادھر جناب ام سلمہ کے بعد جناب ابن عباس تک بھی پہنچ جاتی نا. یہ کیا ضرورت تھی پیغمبر اسلام کو خواب میں آ کر کے جناب ام سلمہ کو بیدار کرنے کی؟ سوچے تھوڑا سا, کوئی ضروری ہے پیغمبر آئے ہیں اور ابھی حسین قتل ہوئے ہیں اور خواب میں ہی فرمانے میں کربلا سے آ رہا ہوں؟ یعنی یہ فوریت کا واقعہ ہے. بالکل ادھر شہادت حسین ابن علی اور ادھر خواب میں جناب ام سلمہ کے پیغمبر. توجہ کریں یار, ایک جملہ کہوں گا دی تو شاید پیغمبر یہ چاہتے ہوں خبر تو پہنچے گی مگر کب پہنچے گی نہیں پتا, اور جب خبر پہنچے گی ام سلمہ روئیں گی, گریہ کریں گی. پر میں یہ چاہتا ہوں کہ قتل حسین کے بعد پہلی مجلس میرے گھر قائم. شاید پیغمبر نے سوچا ہو کہ شہادت حسینی کے بعد جو پہلی مجلس قائم ہو میرے گھر میں, جو پہلا صفے عزا بچھے ہو میرے گھر میں, جو پہلا ماتم ہو میرے گھر میں ہو. اور اتنے پیغمبر روکے کہ پھر ابن عباس کے خواب میں آ کر کے پھر شہادت حسینی کی خبر. یہ عمل پھر دلیل بنتا ہے کہ ایک صحیح عزادار کی ذمہ داری صرف خود عزاداری کر لینا نہیں ہے بلکہ شہادت حسینی کو فروغ دینا بھی ذمہ داری. آگے بھی بڑھاؤ, لوگوں کو بتاتے رہو حسین پہ کیا ظلم ہوا ہے, کیا گزر گئی ہے پیغمبر کی نسل کے اوپر, پیغمبر کی اولاد کے اوپر کربلا میں کیا کچھ ہو گیا ہے. اے عزیزو پیغمبر ہیں کہ جو میدان کربلا میں حاضر ہیں, شیشے میں لہو جمع کر رہے ہیں, کاہے کے لیے؟ پروردگار عالم کا یہ حکم ہے اے میرے حبیب آپ جائیں,
یہ لہو اتنا بابرکت ہے، یہ لہو ایسا مقدس ہے، یہ کام جبریل سے نہیں لیا جائے گا، یہ کام میکائیل نہیں کریں گے، یہ کام پیغمبر آپ کو کرنا ہے، آپ جائیں اور خون حسین کو لائیں عرش کے اوپر، اسے جنت میں جاگوزی کر دیا جائے۔ توجہ کریں، بقول امام صادق، امام فرماتے صبح قیامت تک اب بہشت میں یہ لہو ویسے ہی شیشے میں رکھا رہے گا۔ مجلس تمام ہو گئی۔ عزیزو، کیا سنت پیغمبر کے لیے ابھی کچھ باقی ہے؟ آپ کو دلیل چاہیے؟ پیغمبر نے عمل کر کے دکھا دیا، پیغمبر نے کہہ کر کے بتا دیا، پیغمبر کے سامنے لوگوں نے گریہ کیا، پیغمبر نہیں ہے کہ چپ ہیں، پیغمبر تشویق دلا رہے ہیں، پیغمبر اور شاباشی دے رہے ہیں، پیغمبر اور حوصلہ بڑھا رہے ہیں، پیغمبر چاہتے ہیں کہ لوگ گریہ کریں۔ اس کے علاوہ اگر عالم اسلام کے پاس سنت کی کوئی اور تعریف ہو تو آ کر کے بتائے کہ نہیں صاحب، سنت اس کو نہیں، اس کو کہا جاتا ہے، ہم اس رخ سے گفتگو کریں گے۔ توجہ کریں عزیزو، یہ وہ مسئلہ ہے کہ جو روز اول سے ابھی آدم اس زمین کے اوپر آئے ہیں، اور جو پہلا واقعہ، پہلی تاریخ اس روئے زمین پر بیان کی گئی ہے، وہ کچھ اور نہیں، شہادت حسین ابن علی ہے۔ آج کے حد تک اس گفتگو کو یہیں تمام کرتے ہوئے، ابھی تو پیغمبر خود بھی روئے ہیں، پیغمبر نے اپنے گھر میں ماتم کرایا ہے، پیغمبر اسلام نے تشویق دی ہے رونے والوں کی، پیغمبر نے فاطمہ زہرا کے دل کو مطمئن کیا ہے، میرے لال گھبراؤ نہیں، دل چھوٹا نہ کرو، ایسا نہیں ہے کہ ہم نہ رہیں گے تم نہ رہو گی، علی و حسن نہ رہیں گے تو حسین پہ کوئی رونے والا نہ رہو گا۔ توجہ کریں، میرا دل چاہتا ہے ہاتھوں کو جوڑے، بیوی آپ نے صرف انہی چاروں شخصیتوں کا نام کیوں لیا؟ آپ کو تو یہ بھی معلوم ہے کہ زینب زندہ ہیں، ام کلثوم باقی رہیں گی، حسین کا پورا گھرانہ باقی رہے گا۔ اے بیوی، اگر تو پیغمبر نہ ہوئے، اگر علی نہ ہوئے، اگر آپ نہ ہوئی، تو زینب تو ہوگی رونے کے لیے، ام کلثوم تو ہوگی ماتم کرنے کے لیے، چار برس کی سکینہ تو ہوگی ماتم کرنے کے لیے، سید سجاد تو ہوں گے گریہ کرنے کے لیے۔ عجب نہیں فاطمہ آواز دیں، نہیں مجھے خوب اچھی طرح سے پتا ہے، اور میں جو کہہ رہی ہوں خوب سوچ سمجھ کے کہہ رہی ہوں، مجھے معلوم ہے کہ کربلا میں زینب ہوگی۔ شاید تم نہیں سمجھتے ہو کہ زینب کو اللہ نے مجھے کیوں دیا ہے، نہیں نہیں، میں دعائے علی سے غافل نہیں ہوں۔ علی جب راتوں کو اٹھ کر کے مصلی عبادت پہ پروردگار سے عباس کو مانگا کرتے تھے، علی کے دل میں یہ تمنا تھی کہ میں تو نہ رہوں گا، مگر کوئی ایسا ہو جو میری طرف سے کربلا میں حسین کے کام آئے، تو یہ تمنا دل علی کی میں خوب جانتی تھی، تو میرے دل میں بھی تمنا تھی کہ میں تو نہ رہوں گی کربلا میں، مگر میری جانب سے کوئی ہو کہ جو کربلا میں حسین کی نصرت کر سکے۔ تمنا علی کا نام عباس ہے، اور تمنا دل زہرا کا نام زینب ہے۔ توجہ کر، کربلا میں جناب عباس جناب امام علی کی نیابت میں ہیں، اور جناب زینب کبریٰ جناب صدیق طاہرہ کی نیابت میں ہیں۔ چنانچہ آپ دیکھیں اے عزیزوں کی وہ ساری وصیتیں کہ جو ایک ماں نے کی ہیں، وہ ساری وصیتیں جناب فاطمہ زہرا نے کسی اور سے نہیں کی سوائے جناب زینب کے۔ چاہے وہ لباس اپنے ہاتھ کا جو تیار کیا تھا، کسی کو اس کی خبر نہیں ہے، یہ لباس امانتاً محفوظ تھا جناب زینب کے پاس، اور اس کا راز عاشور کے دن کھلا، جب حسین کو ایک لباس کی ضرورت پڑ گئی اور زینب نے ایک لباس حسین کے آگے کر دیا، اے بھیا یہ لباس حاضر ہے، بہن یہ لباس، کہاں تمہیں نہیں معلوم، کتنے برس ہو گئے عزیزو، فاطمہ زہرا کی شہادت 11 ہجری میں، واقعہ کربلا 61 ہجری میں، 50 سال کا فرق ہے، اور 50 سال پہلے سے یہ لباس اس قدر اہتمام سے رکھا ہے، بہن یہ لباس، کبھیا بیٹھو، یہ لباس اماں نے میرے پاس رکھا ہے۔ اے زینب، جب حسین رخصت کے لیے آئے گا تو لباس اسے دے دینا، میرا حسین اتنا غریب ہوگا کہ دشمن اس کے ہاتھ، اس کے جسم سے لباس تک اتاریں گے، یہ بہت معمولی سا لباس ہے، حسین سے کہنا اس لباس کو اپنے لباس کے اندر زیب و تن کرے، یہ جسم حسین پہ باقی رہ جائے۔
अल्लाह हू अकबर। इसे पहन करके हुसैन जाए मगर न जाने क्या मशीयत हुसैन इब्ने अली है। हुसैन इब्ने अली ने इसे ज़ेब-ए-तन किया, अम्मा की निशानी को आँखों से लगाया, बोसा दिया, ये अम्मा का एहतमाम है। तवज्जो करें अज़ीज़ो, मजलिस तमाम कर दी मैंने, ये लिबास जिसमें हुसैन पे रहा मगर क्या रह गया, मजलिस तमाम हो गई, क्या ये जिस्म पे लिबास रह गया? अगर रह गया होता तो रवायत ना मौजूद होती कि जब चार बरस की बच्ची एक बेसर लाशे से लिपटी थी और ज़ैनब ढूंढते हुए आई, ज़कीना का शाना हिलाया, एक सवाल किया था, मेरे लाल ये किसका लाशा है? भूपी अम्मा ये मेरे बाबा का लाशा है। कैसे पहचाना? इसलिए कि जिस्म दो ही सूरतों में पहचाना जाता है, या सर से पहचाना जाता है या लिबास से पहचाना जाता है। इस पे न सर है न लिबास। दुश्मनों ने उस लिबास को भी हुसैन के जिस्म से उतारा। ए अज़ीज़ो, और कुछ मांगा या नहीं? मैंने तारीख में नहीं देखा मगर तारीख इतनी निशानदेही करती है कि जब रिहाई मिली है मजलिस तबाह हो गई और लूटे हुए सामान वापस आना शुरू हुए तो ज़ैनब बार बार आगे बढ़ कहती थी, अरे मेरे भैया का वो कुर्ता लौटा दो। और ज़ैनब अपने साथ एक कुर्ता लेकर के चली है और लेकर के इसे एहतराम से मदीने तक आई है, ला करके कब्रे पैगंबर पे कुर्ते को डाला। ए नाना, अरे ये तोहफा लाई हूँ, जरा इस कुर्ते पे जख्म हुसैन देखें, खून हुसैन से रंगीन है। ए नाना, ये तेरी उम्मत का हदिया है। जो वक्त على لعنة الله القوم الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بار الله ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری والے محمد کی ذات ہم سے راضی و خوشنود نہ ہو جائے۔ پروردگار، پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت بستے ہیں ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، جو افراد مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما دے، جو بے اولاد ہیں ان کی گودیوں میں اولاد نرینہ عطا فرما۔ پروردگار، جو مشتاق حج و زیارت ہیں ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما۔ پروردگار، وارث کربلا منتقم خون حسینی ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شریک فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ایک بار اور گزارش ہے، سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور اس کا ثواب سید سردار حسین ابن سید حسین اکبر، سید شاہد حسین ابن سید سردار حسین، سید ظفر عباس ابن سید سردار حسین المرحومین کی ارواح کو بخش دیں۔